अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वकील टीवी से मैं हूं मियां दाऊद। आज अतवार का रोज़ है, 10 अक्टूबर है और हम इस वक्त लाहौर के उस मुकाम से हैं जहां पर ये फ़ैसला किया गया है कि तहरीक लब्बैक के अमीर हाफ़िज़ साद रिज़वी जो हैं उनकी रिहाई के हवाले से अहम तरीन फ़ैसले किए गए हैं। और उसके साथ साथ तहरीक लब्बैक के हवाले से एक बहुत बड़ी साजिश जो है वो भी तैयार की गई है, उसके ऊपर भी सोच विचार की गई है और उसके ऊपर आइंदा दिनों में अमल दरामद जो है वो भी होता हुआ नज़र आएगा। ये दोनों मुसद्दका इन्फॉर्मेशन है। आज इतवार का दिन था, अफसरान छुट्टी पर थे, बहुत सारे हुकूमती अफसरान जो हैं, हुकूमती वज़रा जो हैं वो भी छुट्टी पर थे, लेकिन फिर भी सारा दिन जो है मुसद्दका किस्म की इन्फॉर्मेशन जो है वो इकट्ठी करने में, फिर उसको काउंटर चेक करने में जो है काफ़ी वक्त जो है वो लगा। इस इन्फॉर्मेशन की तरफ चलते हैं। मैं सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करता हूं और जो हाफ़िज़ साद रिज़वी के हवाले से हुकूमत ने एक आला सतह का फ़ैसला किया है वो भी आपसे शेयर करता हूं। लेकिन उससे पहले आज मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब जो हैं वो इंतकाल कर गए और उनके इंतकाल के ऊपर मेरा दिल कर रहा था कि मैं अपने आप को शर्मिंदा महसूस करूँ, अपने आप को गिल्टी तसव्वुर करूँ, क्योंकि मेरे समेत हर वो पाकिस्तानी जो है मैं उसे मुनाफिक कहूँगा जिसने आज डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब के इंतकाल के ऊपर ताज़ियत का इजहार किया। लेकिन साल 2004 से लेकर आज के दिन तक हर वो पाकिस्तानी खामोश रहा, हर वो सियासी रहनुमा खामोश रहा, हर वो दानश्वर खामोश रहा जिसने डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान की नज़रबंदी के ख़िलाफ़ आवाज़ जो है वो नहीं उठाई। उसमें हर वो तबका शामिल है, हर वो शख्स शामिल है, मेरे समेत हर वो पाकिस्तानी जो है उसने आज मुनाफिकाना रवैया इख्तियार किया ट्विटर के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, ये ताज़ियत करके कि जी बड़ा अफसोस हुआ मोहसिन पाकिस्तान जो है वो इंतकाल कर गए। ये बतौर कौम मेरे समेत हर एक के लिए शर्म का डूब मरने का मुकाम है कि 2004 से लेके आज के दिन तक डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब जो हैं वो नज़रबंद रहे। उनकी फ़ैमिली को उनके साथ मुलाकात की इजाज़त नहीं थी, उनके दोस्तों को उनके साथ मुलाकात की इजाज़त नहीं थी, उनको बहुत सारे अपने जो आइनी हकूक़ दस्तयाब थे वो उनको इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं थी। लेकिन हम सारे के सारे खामोश रहे, किसी ने एक आवाज़ नहीं उठाई, किसी ने एक प्रोग्राम नहीं किया, किसी ने एक ट्वीट तक नहीं की। तमाम वज़राए आज़म, तमाम वज़रा, तमाम सियासी रहनुमा, तमाम समाजी रहनुमा, तमाम सहाफ़ी और वो तमाम लोग शामिल हैं जिन्होंने आज ताज़ियती ट्वीट्स करके, ताज़ियती पैगाम करके जो अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करने की कोशिश की। ये एक मुनाफिकाना रवैया है हमारी कौम का, मेरे समेत, और हम सबको इसके ऊपर शर्मिंदा होना चाहिए। अब चलते हैं तहरीक लब्बैक के अमीर हाफ़िज़ साद रिज़वी के हवाले से हुकूमत और उसके अदारों ने ये फ़ैसला कर लिया है कि हाफ़िज़ साद रिज़वी को किसी सूरत जो है वो रिहा नहीं किया जाएगा। बावजूद इसके कि सुप्रीम कोर्ट के वफाकी नज़रसानी बोर्ड और पंजाब के वफाकी नज़रसानी बोर्ड और लाहौर हाई कोर्ट के मिस्टर जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब के 3 फैसले आने के बावजूद अब हुकूमत ने यह फ़ैसला किया है कि हाफ़िज़ साद रिज़वी साहब को जो पहले से दर्ज 2 FIRs हैं वो उनके अंदर नामज़द किया जाएगा। कल जो अपडेट थी वो ये थी कि जो इंसदाद दहशतगर्दी 1 की अदालत है उन्होंने ये ऑर्डर जारी किया कि चूँकि हाफ़िज़ साद रिज़वी साहब का नाम 4th शेड्यूल में है और उनकी रिहाई के लिए ये तकाज़ा करता है कानून कि वो अपने श्योरिटी बॉन्ड जो है वो जमा करवाएं। उसके बाद पुलिस हुक्काम की सतह के ऊपर एक जो है वो डेलिब्रेशंस हुई, मुशावरत हुई और ये तय किया गया कि अगर श्योरिटी बॉन्ड जो है उनमें थोड़ा सा डिले किया जाए, कोई टाइम लिया जाए, क्योंकि हफ्ता और अतवार का दिन था। अगर श्योरिटी बॉन्ड ले लिए जाते तो फिर हाफ़िज़ साद रिज़वी साहब को रिहा करना हुकूमत की मजबूरी बन जानी थी, लेकिन टाइम गेन किया गया और आज का दिन जो है वो भी इसी प्रोसेस में गुजारा गया। और अगर ये हो जाता तो फिर आगे जो गुड बिहेवियर का सर्टिफिकेट है और 4th शेड्यूल की जो बाकी रिक्वायरमेंट्स हैं वो सारी पूरी करने में टाइम लगेगा। हो सकता है अभी भी कुछ देर जो है ये टाइम लगे और उसके बाद जो है ये हाफ़िज़ साद रिज़वी साहब को जो 2 पुराने मुकदमात हैं जिनमें वो नामज़द हैं उनके अंदर जो है उनकी गिरफ़्तारी डाली जाएगी और उसके बाद जो है फिर लीगल प्रोसेस जो है वो शुरू होगा। ये सारी इन्फॉर्मेशन मुसद्दका है क्योंकि मेरी बराह रास्त जो है कुछ अफसरान के साथ नाम ज़ाहिर ना करने की शर्त के ऊपर बात हुई, कुछ ऑफिसर्स के साथ बात हुई और कुछ बाकी जो मीडिया के हमारे दोस्त हैं उन्होंने भी इस सारी खबर की जो है वो तस्दीक की है कि हाफ़िज़ साद रिज़वी साहब को अब FIRs में जो है वो नामज़द किया जाएगा। कल जो है वो लाहौर हाई कोर्ट के रूबरू एक हफ्ते बेजा की दरख्वास्त के ऊपर भी समाअत होनी है। देखते हैं उसके अंदर क्या कल जो है वो क्या प्रोसीडिंग होगी। लेकिन एक बड़े ही ज़िम्मेदार किस्म के पुलिस ऑफिसर से जब बात हुई थी उन्होंने कहा कि इन 2 FIRs के अलावा जो मशवरे की FIRs हैं जिनमें हाफ़िज़ साद रिज़वी नामज़द है 109 PPC के तहत, उसके बाद जो है हाफ़िज़ साद रिज़वी साहब को
اس کے اندر جو ہے وہ نامزد کیا جائے گا اور میکسیمم کوشش کی جائے گی کہ حافظ صاحب رضوی صاحب جو ہیں وہ رہا نہ ہو سکے اور ان کی رہائی میں رکاوٹ پیدا کرنے کے لیے تمام قانونی حربے، تمام غیر قانونی حربے، تمام تکنیکی حربے جو ہیں وہ استعمال کیے جائیں گے۔ یہ کیا کیوں جا رہا ہے؟ یہاں سے دوسری خبر شروع ہوتی ہے کہ یہ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ یہ تحریک لبیک کے حوالے سے ایک بہت بڑی سازش جو ہے وہ تیار کی گئی ہے کچھ ایسے لوگوں کی وجہ سے جو پاکستان کے اندر امن جو ہے وہ نہیں دیکھنا چاہتے۔ ان کا یہ خیال ہے، کچھ ذمہ داران جو ہیں وہ اس بات کی تصدیق کرتے ہیں اور آنے والے دنوں میں جو کچھ حالات بنیں گے اس سے بھی ان واقعات کی اس خبر کی تصدیق ہو جائے گی کہ تحریک لبیک کے خلاف جو ہے وہ ایک سازش تیار کی جا رہی ہے۔ کیا یہ جا رہا ہے، منصوبہ یہ ہے اور اس کے بہت سارے جو ہیں وہ سٹیک ہولڈر اس سے فائدہ بھی لیں گے، لیکن نقصان جو ہے وہ تحریک لبیک کو پہنچانے کی کوشش کی جائے گی۔ کیا یہ جا رہا ہے کہ حافظ صاحب رضوی صاحب کی جو رہائی ہے اس کو ڈیلے کرنے کے معاملے کے اندر، اس میں رکاوٹیں پیدا کرنے کے معاملے کے اوپر تحریک لبیک کے جو کارکنان ہیں ان کو اشتعال دلوایا جائے گا، ان سے جو ہے وہ ماضی جیسے واقعات جو ہے وہ کروانے کی کوشش کی جائے گی اور اس میں کچھ تحریک لبیک کے لوگ شامل ہوں گے، کچھ وہ لوگ شامل ہوں گے جن کا کسی تحریک لبیک سے کبھی تعلق نہیں ہوتا اور وہ ہر طرح کے واقعات میں خفیہ طور پر آتے ہیں، توڑ پھوڑ کر کے، جلاؤ گھراؤ کر کے، مار داڑ کر کے، قتل و غارت کر کے وہ غائب ہو جاتے ہیں۔ آج تک وہ نہیں پکڑے گئے اور وہ ہو سکتا ہے وہ بھی اس طرح کے واقعات میں جو ہے وہ شامل ہوں، لیکن سارا کا سارا ملبہ جو ہے وہ تحریک لبیک کے کارکنوں کے اوپر ڈالا جائے گا، تحریک لبیک کے رہنماؤں کے اوپر جو ہے وہ ڈالا جائے گا۔ اس معاملے کو کیا اس لیے جا رہا ہے کہ اس وقت جو حکومت ہے وہ بدترین اپنی کارکردگی کی وجہ سے تنقید کا نشانہ بن رہی ہے۔ ہر سطح کے اوپر حکومت کو تنقید کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ آپ بجلی کی قیمتیں دیکھ لیں، آپ پیٹرول مصنوعات کی قیمتیں دیکھ لیں، آپ اشیاء خرد و نوش کی قیمتیں دیکھ لیں، اس طرح کا ماحول پیدا ہو گیا ہے کہ ایک عام آدمی کے لیے زندگی گزارنا جو ہے وہ مشکل ہو رہا ہے۔ اس لیے اپنی اس مہنگائی سے توجہ ہٹانے کے لیے بھی حکومت جو ہے وہ یہ حربہ استعمال کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور یہ پلان ہو چکا ہے۔ یہ میں آپ کو بڑی ذمہ داری کے ساتھ جو ہے وہ بتا رہا ہوں کہ حکومت اپنی بدترین کارکردگی سے توجہ ہٹانے کے لیے نون ایشوز جو ہے وہ کریٹ کریں گے اور اس مرتبہ پھر جو ہے تحریک لبیک کے کارکنوں کو جو ہے وہ قربانی کا بکرا بنایا جائے گا۔ اس موقع کے اوپر، اس معاملے کے اوپر تحریک لبیک کے جو کارکنان ہیں، ان کے جو رہنما ہیں، ان کی جو مجلس شورا ہے، ان کے اوپر بہت بڑی بھاری ذمہ داری جو ہے وہ اس وقت عائد ہونے جا رہی ہے۔ آنے والے دنوں کے اندر تحریک لبیک کی جو مجلس شورا ہے، جو مرکزی قیادت ہے، جو صوبائی قیادت ہے، جو اضلاع کی قیادت ہے، جو تحصیل اور ٹاؤن کی قیادت ہے، ان کے لیے اس مرتبہ جو ہے وہ بہت سیاسی تدبر کا جو ہے وہ مظاہرہ کرنا پڑے گا۔ یہ قیادت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے کارکنوں کو، اپنے رہنماؤں کو بار بار اس بات کی تبلیغ کرے اور تلقین کرے کہ حکومت اور اس کے جو ادارے ہیں وہ آپ کو اشتعال دلوا کر پبلک میں آپ کا امیج خراب کرنے کی کوشش کریں گے، اس لیے آپ نے جو ہے وہ پرتشدد واقعات میں ملوث نہیں ہونا اور ایسا کوئی اقدام نہیں کرنا جس سے حکومت کو یا اس کے اداروں کو ایک لمحے کا بھی وہ موقع ملے کہ وہ تحریک لبیک کے اوپر کارروائی کر سکے۔ تحریک لبیک کے کارکنان جو ہیں وہ پہلے ہی بہت زیادہ جو ہے وہ دباؤ کا شکار ہیں اور ان کے خلاف انتقامی کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ میں ذاتی طور کے اوپر ایک ایسے 80 سالہ بزرگ ٹیچر کو جانتا ہوں جس کا تحریک لبیک سے کوئی تعلق نہیں ہے، جس کا مسلک دیوبند کا ہے اور جس نے آج تک کبھی تحریک لبیک کے کسی مظاہرے میں کسی میں شرکت نہیں کی، لیکن حکومت نے پھر بھی اپنے جو مضموم مقاصد ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے حکومتی اداروں نے ان کا نام جو ہے وہ 4 شیڈول میں ڈالا ہوا ہے۔ وہ بزرگ آدمی لاٹھیوں کے اوپر چلتا ہے، لیکن اس کے باوجود حکومت نے ان کا نام جو ہے وہ 4 شیڈول کے اندر ڈالا ہوا ہے۔ اور جب یہ ایسی صورتحال بنتی ہے تو پھر جو پاکستان میں امن کے دشمن لوگ ہیں وہ اس طرح کے واقعات کو اپنے مذموم مقاصد کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، جیسے کہ جس 80 سالہ ٹیچر کی میں ذکر کر رہا ہوں اس کے خلاف جو ہے کیا جا رہا ہے، اس کے اوپر تحریک لبیک کا نام لیبل لگا کر ان کا نام جو ہے وہ 4 شیڈول میں ڈالا گیا ہے۔ حالانکہ 4 شیڈول جو ہے وہ ان لوگوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جو دہشت گردی کارروائیوں میں ملوث ہوتے ہیں۔ اس لیے یہ تحریک لبیک کے کارکنوں کے خلاف اور تحریک لبیک کے خلاف یہ جو نئی سازش تیار کی گئی ہے، اس کا مقابلہ تحریک لبیک کے کارکنوں کو، مرکزی قیادت کو بڑے سیاسی تدبر کے ساتھ اور تحمل کے ساتھ کرنا پڑے گا، ورنہ جو ایک منصوبہ طے کر لیا گیا ہے اس کے مطابق جو ہے وہ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ
جو تحریک لبیک کی پابندی ہے یا تحریک لبیک کی یہ جو کرنٹ سچویشن ہے اس کے زیادہ سے زیادہ فائدے لیے جائیں۔ ایک فائدہ تو یہ بھی زیر بحث ہے، حکومتی حلقوں کے اندر یا سیاسی تجزیہ کار جو ہیں وہ اس بابت بھی ذکر کر رہے ہیں کہ عالمی سطح کے اوپر جو FATF کا دباؤ پاکستان کے اوپر آ رہا ہے اس کو کم کرنے کے لیے حکومت اس کو تحریک لبیک کے معاملے کو استعمال کرے گی کہ یہ دیکھیں یہ تو عدالتیں چھوڑ رہی ہیں، ہم تو ان کے اوپر پابندی لگاتے ہیں لیکن پاکستان کی عدالتیں جو ہیں وہ ان کو چھوڑ دیتی ہیں۔ عدالتیں چونکہ آزاد ہیں اور اس لیے جو ہے عدالتوں کے معاملات کے اندر حکومت کی مداخلت نہیں ہوتی، اس لیے حکومت ہو سکتا ہے اس نقطے کے اوپر بھی فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے اور اس کے ساتھ ساتھ جو اپنی حکومت کی بدترین کارکردگی ہے اس کے اوپر بھی حکومت جو ہے وہ تحریک لبیک کی کرنٹ سچویشن کو جو ہے وہ ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کرے گی۔ حالانکہ اس کا زیادہ فائدہ نہیں ہوگا، لیکن جو حکومت ہے اس وقت جس بحران کا شکار ہے، اس وقت جس تنقید کا شکار ہے، اس لیے عمران خان کی حکومت لازمی کوشش سوچ رہی ہے کہ اس سچویشن کو ایکسپلائٹ کرنے کے لیے دوسری طرف جائے، اور یہ سارے تجزیہ کار جو ہیں ان کے مطابق یہی پلاننگ جو ہے وہ آگے ڈسکس ہو رہی ہے اور آف دی ریکارڈ جو ہے وہ شیئر کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ تحریک لبیک کے جو مرکزی شورا ہے، مرکزی کارکنان ہیں، ان کو چاہیے سیاسی تجزیہ